अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: कौन सा गुनाह करने वाला शैतान का भाई होता है? जवाब: फजूल खर्ची करने वाला शैतान का भाई होता है। सवाल: वो कौन सी इबादत है जो हर हाल में कबूल होती है? जवाब: दरूद शरीफ। हर हाल में यह इबादत कबूल होती है। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जो सेहतमंद इंसान को तो मुफ्त मिलती है और बीमार शख्स को इसकी कीमत देनी पड़ती है? जवाब: ऑक्सीजन सेहतमंद इंसान को तो मुफ्त मिलती है और बीमार शख्स को इसकी कीमत देनी पड़ती है। सवाल: जब नमाज खड़ी हो जाए तो मस्जिद में किस तरह आना चाहिए? जवाब: जब नमाज खड़ी हो जाए तो मस्जिद में इत्मीनान और सुकून के साथ आना चाहिए। सवाल: दुनिया में सबसे ज़्यादा खाने वाले का आखिरत में क्या अंजाम होगा? जवाब: दुनिया में सबसे ज़्यादा खाने वाला आखिरत में भूखा होगा। सवाल: मर्द को औरत के साथ अयाम हैज़ में क्या करने से मना किया गया है? जवाब: मर्द को औरत के साथ अयाम हैज़ में सिर्फ ताल्लुक ज़न व शौच से बचना ज़रूरी है। इसके अलावा और दीगर काम जायज़ हैं। सवाल: वो कौन सा जानवर है जिसे बगैर ज़िबा किए मुसलमान खा सकते हैं? जवाब: मछली है जिसे बगैर ज़िबा किए मुसलमान खा सकते हैं। सवाल: अल्लाह पाक ने सबसे पहले किस जानवर को पैदा फरमाया और इसका नाम क्या है? जवाब: अल्लाह पाक ने सबसे पहले जिस जानवर को पैदा फरमाया वो मछली है जिसका नाम लूतिया है। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जिसमें ना गोश्त है और ना खून लेकिन वो फिर भी सांस लेती है? जवाब: सुबह। अल्लाह पाक फरमाता है, कसम है सुबह की जब वो सांस ले। सवाल: ज़माना जahलियत में इतवार को क्या कहते थे? जवाब: ज़माना जahलियत में इतवार को अव्वल कहते थे। सवाल: रहमत का शहर किस शहर को कहा जाता है?
जवाब, रहमत का शहर मक्का मुकरमा को कहा जाता है। सवाल, अल्लाह पाक के नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कौन सी ज़बान बोलते थे? जवाब, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अरबी ज़बान बोलते थे। सवाल, वो कौन से नबी हैं जो जिंदा ही जन्नत में चले गए हैं? जवाब, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम जिंदा ही जन्नत में चले गए हैं। सवाल, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के निकाह का खुतबा किसने पढ़ा था? जवाब, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा के निकाह का खुतबा अबू तालिब ने पढ़ा था। सवाल, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त कौन सा पहर था? जवाब, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त सुबह सादिक का वक्त था। सवाल, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल किस सन हिजरी में हुआ? जवाब, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल 8 हिजरी के शुरू में हुआ। सवाल, तारीख़ इस्लाम की सबसे पहली जंग कौन सी थी? जवाब, तारीख़ इस्लाम की सबसे पहली जंग जंग बदर थी। सवाल, हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी हिजरत अफजल है? जवाब, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हिजरत अफजल है जिसने बदी को तर्क कर दिया। सवाल, किस इंसान को क़यामत के आने वाले रोज़ों का सवाब मिलता रहेगा? जवाब, रोज़े की हालत में मरने वाले इंसान को क़यामत के आने वाले रोज़ों का सवाब मिलता रहेगा। सवाल, घटिया इंसान की क्या निशानी है? जवाब, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी के घटिया होने के लिए यही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर व कमतर समझे। सवाल, क्या हम बिस्तरी से पहले निकाह के दिन ही वलीमा कर सकते हैं? जवाब, सुन्नत वलीमा की अदायगी के लिए निकाह के बाद बीवी के साथ शब गुजारना या हमबिस्तरी वगैरह करना ज़रूरी है। अलबत्ता मसनून अफजल ये कि निकाह और रुखसती के बाद जब ज़फ़ाफ़ हो जाए तो वलीमा किया जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर किसी ने सुबह 10 बजे निकाह करके इसी दिन ज़ोहर के बाद वलीमा कर दिया
تو سنت ادا ہو جائے گی، کیونکہ بعض روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب بنت حجش رضی اللہ عنہ کا ولیمہ زفاف سے پہلے فرمایا تھا، البتہ اکثر روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ ولیمہ زفاف کے بعد ہوا۔ نجاشی شاہ حبشہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت ام حبیبہ سے کیا اور لوگوں کو کھانا کھلایا، اور یہ رخصتی سے پہلے ہوا، بس معلوم ہوا کہ زفاف سے پہلے بھی ولیمہ ہو سکتا ہے۔ سوال: امتیں کتنی ہیں اور کہاں کہاں ہیں؟ جواب: اللہ نے 1000 امتیں پیدا فرمائی ہیں، جن میں سے 600 دریا میں رہتی ہیں اور 400 خشکی پر رہتی ہیں۔ سوال: سب سے پہلے دنیا میں نماز کے اوقات کس نے مقرر فرمائے؟ جواب: سب سے پہلے دنیا میں نماز کے اوقات حضرت نوح علیہ السلام نے مقرر فرمائے۔ سوال: آسمانی کتاب انجیل کس نبی پر کس جگہ نازل ہوئی؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر جبل صغیر میں نازل ہوئی۔ سوال: حضرت ذکر علیہ السلام کی زوجہ کس خاندان سے تھیں؟ جواب: حضرت ذکر علیہ السلام کی زوجہ حضرت ہارون علیہ السلام کے خاندان سے تھیں۔ سوال: کس غزوہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہوئے تھے؟ جواب: غزوہ احد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہوئے تھے۔ سوال: حضرت ہود علیہ السلام کا تذکرہ قرآن مجید میں کتنی بار آیا ہوا ہے؟ جواب: حضرت ہود علیہ السلام کا تذکرہ قرآن مجید میں 7 مقامات پر آیا ہوا ہے، ملاحظہ فرمائے سورہ اعراف، شعراء، سورہ ہود۔ سوال: سورہ فتح کو لے کر کتنے فرشتے نازل ہوئے؟ جواب: سورہ فتح کو لے کر 80,000 فرشتے نازل ہوئے۔ سوال: وہ کون کون سے نبی ہیں جنہوں نے حضرت جبریل علیہ السلام کو ان کی اصلی صورت میں دیکھا تھا؟ جواب: صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اصلی شکل میں دیکھا۔ سوال: اللہ تعالیٰ کے کس پیغمبر کے جسم مبارک کو دوبارہ قبر سے نکالا گیا؟ جواب: طوفان نوح کے موقع پر حضرت نوح علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام کو ان کی قبر سے نکالا تھا۔ سوال: حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے گھوڑے کا کیا نام تھا؟ جواب: حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کے گھوڑے کا نام ذوالجناح تھا۔
سوال: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے بعد سب سے زیادہ احادیث کس ام المومنین سے مروی ہیں؟ جواب: حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے بعد سب سے زیادہ احادیث ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہیں۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی موجودگی میں کتنے نکاح کیے؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی موجودگی میں ایک بھی نکاح نہیں کیا۔ سوال: اسلامی ریاست کے سربراہ کو خلیفہ کے علاوہ اور کیا کہتے ہیں؟ جواب: اسلامی ریاست کے سربراہ کو خلیفہ کے علاوہ امیر المومنین کہتے ہیں۔ سوال: اسلام کا پہلا تیر چلانے والے شخص کون تھے؟ جواب: حضرت سعد رضی اللہ عنہ بن ابی وقاص اسلام کا پہلا تیر چلانے والے تھے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو کس جن نے سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے ابلیس نے انکار کیا تھا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تلوار وراثت میں ملی تھی اس کا نام کیا تھا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تلوار وراثت میں ملی تھی اس کا نام ماتوڑ تھا۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کس دین کی تبلیغ کرتے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام دین حنیف کی تبلیغ کرتے تھے۔ سوال: حج کے سفر کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کتنی ازواج مطہرات تھی؟ جواب: حج کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ 9 ازواج تھیں۔ سوال: طوفان نوح میں بارش کا ہر قطرہ کتنا بڑا تھا؟ جواب: طوفان نوح میں بارش کا ہر قطرہ ایک مشت کے برابر تھا۔ سوال: کس وقت بسم اللہ لکھنا اور پڑھنا حرام ہے؟ جواب: خطوط لکھتے وقت بسم اللہ لکھنا اور پڑھنا حرام ہے۔ سوال: محشر میں ہر انسان کے کتنے نامہ اعمال ہوں گے؟ جواب: محشر میں ہر انسان کے 3 نامہ اعمال ہوں گے۔
سوال: کون سا فرشتہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا تھا؟ جواب: حضرت اسرافیل علیہ السلام صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے۔ سوال: قیامت کے دن اللہ پاک کے عرش کو کتنے فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا؟ جواب: قیامت کے دن اللہ پاک کے عرش کو 8 فرشتوں نے اٹھا رکھا ہوگا۔ سوال: وہ کون سا جانور ہے جو پہلے جنت میں تھا اب دوزخ میں ہوگا؟ جواب: اژدھا سانپ ہے جو پہلے جنت میں تھا اب دوزخ میں ہوگا۔ سوال: جنت سے خوشبو اور کفن کس نبی کے لیے آیا تھا؟ جواب: جنت سے خوشبو اور کفن حضرت آدم علیہ السلام کے لیے آیا تھا۔ سوال: دنیا میں سب سے پہلے تاج کس بادشاہ نے پہنا تھا؟ جواب: دنیا میں سب سے پہلے تاج نمرود بادشاہ نے پہنا تھا۔ سوال: کس نبی نے سب سے پہلے زیر ناف کے بال کاٹے تھے؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے زیر ناف کے بال کاٹے تھے۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔